नावल एक बार कहा होता। राइटर महामलक। उसे बहुत इमरजेंसी में क्लिनिक से जाना पड़ा था। उसके एक दोस्त की बीवी की हालत बहुत बिगड़ गई थी और उसका फ़ोन आया था कि फ़ौरन पहुंचो। और अब उसकी बेगम को हॉस्पिटल में एडमिट करा के वो वापस आ रहा था। रास्ते में पड़ते हुए चाइनीज़ रेस्टोरेंट को देखकर उसकी भूख चमक उठी। उसने गाड़ी पार्किंग एरिया में खड़ी की और खुद माथे का पसीना टिश्यू पेपर से साफ करते हुए अंदर दाखिल हुआ। तारीक और खुनक फिजा में चंद लम्हे उसने पलकें झपकाकर खुद को मानूस किया और काफी बेहतर महसूस करते हुए कोने की मेज की जानिब बढ़ गया। कुर्सी पर बैठकर उसने टाई की नॉट ढीली की और इर्द गिर्द का जायजा लिया। ये रेस्टोरेंट उसके क्लिनिक से काफी दूर और हटकर था, इसलिए आज से पहले वो कभी यहाँ नहीं आया था। मेन्यू कार्ड पर एक नज़र दौड़ाकर उसने वेटर को चंद नाम बताए और कुर्सी की पोस्ट से टेक लगा ली। थोड़ी ही देर में वो खुद को बेहद पुरसुकून महसूस कर रहा था। आज का दिन तो हवा के तेज झोंके की मानद गुजरा है। खाना खाते हुए उसने सोचा। रेस्टोरेंट का दरवाजा खुला तो बेइख्तियार उसकी निगाह उधर को उठ गई और दूसरे ही लम्हे वो धक से रह गया। तलहा, कुछ करो, मैं मर जाऊंगी वरना। आंसुओं की आमेजिश लिए समरीन की आवाज और भीगा लहजा तैमूर के दिल पर जा लगा। वो अपने एहसासात समझ नहीं पा रहा था। देखो समरीन, मैं आज ही मम्मी पापा को तुम्हारे घर भेजने को तैयार हूँ। तुम्हारे पापा से मिलने को तैयार हूँ। जो तुम कहो वो करने को तैयार हूँ। तुम मुझे कोई राह तो बताओ। अम्मी से मेरी बात हो चुकी है, उन्होंने साफ इनकार कर दिया है। समरीन ने आंसू पोंछे। लेकिन क्यों? वो बेजार हुआ। कोई वजह, कोई एक वजह। क्या खामी है मुझ में? खामी तुम में नहीं है तलहा, हमारी रिवायात में है। हम लोगों में खानदान से बाहर शादी नहीं होती। वो सिसकी। मुझे बताओ समरीन, मैं क्या करूं? मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, ये बात तो तय है। मुझे भी अपने जिंदा रह जाने का कोई खास यकीन नहीं है। वो खोखली हंसी हंसी। तैमूर ने एयर कंडीशन हॉल में होने के बावजूद माथे पर पसीने के कतरे महसूस किए। बिल निकालकर उसने प्लेट पर रखा और सर झुकाकर रेस्टोरेंट से बाहर निकल आया। चाय लीजिए। आयशा ने चाय का कप उसकी जानिब बढ़ाया तो वो चौंक सा गया। क्या बात है, तबीयत तो ठीक है आपकी? हाँ ठीक है, बिल्कुल। क्यों इतने चुप चुप से क्यों हैं? नढाल से दिखाई दे रहे हैं। कोई खास बात हुई है क्या? वो फिक्रमंदी से पूछ रही थी। उसने एक नज़र अपनी बेहद खूबसूरत गोरी रंगत और खड़े नकूश वाली बीवी पर डाली और मुस्कुरा दिया। मैं तो अमूमन खामोश ही रहता हूँ। चाय का एक घूंट भरकर उसने कहा। हाँ, कमगो तो आप हमेशा के हैं, उसने एतराफ़ किया। मगर आज आपकी खामोशी बड़ी अजीब सी है, थकन भरी और उदास सी। वो जवाबन हौले से हंस दिया। इंसान के अंदरूनी एहसासात को पढ़ने के आले का नाम ही शायद बीवी होता है। समरीन कहाँ है? अभी अभी सोकर उठी है। दोपहर को उसकी कुछ तबीयत खराब थी, शायद फ्लू है उसको। ऐसी सूजी सूजी सी आंखें और गुलाबी नाक। वो हंसी। मैंने तो दूसरी नज़र डाली ही नहीं कि कहीं मेरी नज़र ही न लग जाए। वो खामोशी से चाय पीता रहा। थोड़ी देर में समरीन खुद ही चली आई। अस्सलाम वालेकुम पापा। वो उसकी कुर्सी के करीब नीचे घास पर बैठ गई। वालेकुम अस्सलाम। उसने बेटी के सुते हुए चेहरे को बगौर देखा। कैसी है हमारी बेटी? फाइन। वो सर झुकाकर घास के तिनके तोड़ने लगी। सुना है हमारी बेटी की तबीयत खराब है। वो उसके सर पर आदतन हाथ फेरने लगा। नहीं, बस दोपहर को कुछ जुकाम सा था, अब ठीक हूँ पापा। वो बोली और जल्दी जल्दी पलके झपकाने लगी। अच्छा, चलो फिर भाग कर जाओ और एक कप गरम गरम चाय और बना लाओ। तुम्हारी अम्मी की ठंडी चाय पिलाने की आदत तो जाएगी नहीं। उसकी पलकों को भीगता देखकर उसने खुद ही उसके वहां से उठ जाने का बहाना तराशा। हस्बे तवक्को वो फौरन रुख फेर कर अंदर चली गई। तैमूर, आयशा ने पुकारा तो वो अपने ख्यालों से चौंका। हाँ, कुछ कहा तुमने? हाँ, मैं कह रही हूँ कि वो लोग फिर आने का पूछ रहे हैं। वो कुछ राजदारी से गोया हुई। कौन लोग? उसका दिल बेटी के आंसुओं में उलझा हुआ था। उफ़ो, मेरी समझ में नहीं आता कि इतनी दवाइयों के नाम आपको कैसे याद रहते हैं। वो कुछ भिन्न आ गई। भाई, मैं असद खान वालों की बात कर रही हूँ। बहुत अच्छा रिश्ता है, अपनी बरादरी का है। कितने दिन तो हो गए उन लोगों को रिश्ता डाले हुए। आपके काम ही पूरे नहीं हो पाते। समरीन से पूछा। उसने पहलू बदला। लड़की से क्या पूछना? उसने कुछ नागवारी का इजहार किया। बहरहाल बात तो मैंने की थी। फिर क्या कहा उसने? उसने बीवी के चेहरे पर नजर जमा ली।
کہنا کیا ہے، وہ اپنی جگہ پر تھوڑا کسمسائی۔ لڑکی ہے، خاموش ہو گئی۔ ہمارے خاندان میں لڑکیوں سے پوچھنے کی روایت ویسے بھی نہیں ہے۔ ہماری لڑکیاں مطیع اور فرما بردار ہوتی ہیں۔ وہ پرخیال لہجے میں بولا۔ میرا خیال ہے کہ سامنے سے آتی سمرین کو دیکھ کر وہ رک گیا۔ لیجئے پاپا، گرم گرم چائے۔ وہ جس بات پر کسی قدر قابو پا چکی تھی۔ تھینک یو پاپا کی جان، سو نائس آف یو۔ اس نے بیٹی کا ہاتھ تھام کر چوما۔ اس نے ایک نگاہ پھر وارڈروب میں دوڑائی، پھر مایوس ہو کر مڑا۔ عائشہ، عائشہ، اس نے عائشہ کو آواز دی۔ آج ویسے بھی اس کو کافی دیر ہو گئی تھی۔ عائشہ کی تلاش میں وہ کمرے سے نکلا اور کچن کی جانب بڑھا، لیکن درمیان میں سمرین کا کمرہ تھا جس کا دروازہ ذرا سا کھلا رہ گیا تھا اور اندر سے سمرین کی آواز آ رہی تھی۔ امی، آپ ایک بار طلحہ سے پاپا کو ملا تو دیں۔ اس کی آواز نیچی تھی، جس میں احتجاج اور شرم دونوں کی آمیزش تھی۔ سمر، میری جان، تم سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ یہ عائشہ تھی، اس کی ماں۔ میں تمہارے پاپا کو اسد خان کے بارے میں بتا چکی ہوں۔ اس کی پراپرٹی کی تفصیل، اس کا گھرانہ، اس کا عہدہ، سب کچھ پتا ہے ان کو۔ پھر میں کیا کہہ کر طلحہ کو اس کے مقابلے میں لا کھڑا کروں؟ کیا ہے اس کے پاس؟ نہ عہدہ، نہ جائیداد۔ امی پلیز۔ سمرین کے پاس یقیناً الفاظ ختم ہو چکے تھے۔ آپ ایک بار۔ سمرین، میری بیٹی تو بہت نازک ہے، چندہ اور صدیوں کے بنے یہ رسم و رواج بہت سخت اور مضبوط۔ تو پاش پاش ہو جائے گی میری بیٹی، مت ٹکرا ان سے، مت ٹکرا۔ دونوں ماں بیٹی شاید رو رہی تھیں۔ وہ بھول گیا کہ وہ عائشہ سے اپنی لال ٹائی کے بارے میں پوچھنے آیا تھا۔ اپنے کمرے میں واپس آ کر اس نے غائب دماغی سے ہاتھ آنے والی پہلی ٹائی باندھ لی اور ناشتہ کیے بغیر کلینک چلا آیا۔ شام کو وہ لوٹا تو ڈرائنگ روم میں موجود کافی سارے لوگوں کو پا کر وہیں چلا آیا۔ السلام علیکم۔ اندر داخل ہوتے ہوئے اس نے سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ ملی جلی آوازیں آئیں۔ آ گئے آپ؟ عائشہ اسے دیکھ کر مسکرائی۔ میں نے ذکر کیا تھا نا آپ سے۔ اس نے نگاہوں ہی نگاہوں میں اسے کچھ سمجھانے کی کوشش کی۔ ہاں، وہ یہی کہہ سکا۔ یہ اسد کی والدہ ہیں۔ اس نے ایک باوقار سی خاتون کی جانب اشارہ کیا۔ اور یہ بہنیں ہیں، اور یہ خود اسد صاحب ہیں۔ وہ ہنسی۔ باری باری سب کا حال دریافت کر کے اس نے اسد کو بغور دیکھا۔ بڑا خوبصورت اور صحت مند جوان تھا۔ ان سب سے معذرت کر کے وہ اپنے کمرے میں آیا، کپڑے تبدیل کر کے، اور ملازم کو چائے کا کہہ کر وہ واپس ڈرائنگ روم میں آیا۔ وہ سب لوگ واقعی بہت اچھے تھے۔ ان کے ملبوسات، ان کی بات چیت کا انداز، اور سب سے بڑھ کر ان کے روشن چہرے، ان کے تعلیم یافتہ ہونے اور اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھنے کی گواہی دے رہے تھے۔ اسد خان سے مل کر وہ بھی بہت متاثر ہوا۔ بڑا ذہین اور خوبصورت گفتگو کرنے والا یہ نوجوان اسے واقعی سمرین کے لیے بہترین لگا، مگر ایک پھانس جو دماغ کے گوشے میں چبھی ہوئی تھی اسے مسلسل ایک اذیت میں مبتلا کیے ہوئے تھی۔ پھر کیا سوچا آپ نے؟ رات کے کھانے پر عائشہ نے استفسار کیا۔ تیمور خان نے سامنے بیٹھی ہوئی بیٹی کو دیکھا۔ اس کا دمکتا گلابی رنگ کچھ زردی اختیار کر گیا تھا۔ سوجی ہوئی آنکھیں اور گلابی ستوا ناک اس بات کی گواہ تھیں کہ وہ آج بھی روئی تھی۔ پلین سیاہ سوٹ میں کھوئی کھوئی سی بیٹھی ہوئی وہ بڑی پرسوز سی غزل لگ رہی تھی۔ رینو، اس نے پیار سے بیٹی کو پکارا۔ جی پاپا۔ اس بری طرح سے وہ اچھلی کہ اس کے ہاتھ میں پکڑا ہوا چمچ دور جا گرا۔ ایک بات بتاؤ گی اپنے پاپا کو؟ جی، جی پوچھئے۔ وہ ماں کی جانب دیکھنے لگی۔ یہ طلحہ کون ہے بیٹی؟ ایک لمحے کو جیسے سناٹا سا چھا گیا۔ سمرین نے تھوک نگلتے ہوئے استفسار طلب نگاہوں سے عائشہ کو دیکھا۔ وہ خود بھی دم بخود تھی۔ جی پاپا، وہ یونیورسٹی میں میرے ساتھ پڑھتا، سینئر تھا مجھ سے۔ وہ آدھے الفاظ ادا کر سکی، آدھے کھا گئی۔ کیا کرتا ہے؟ بینک میں کام کرتا ہے۔ اس کے گھر میں کون کون ہے؟ جی وہ ممی پاپا ہیں اس کے، بہن ہے چھوٹی، ایک بھائی بھی ہے۔ اچھا۔ عائشہ وہ بیوی کی جانب متوجہ ہوا۔ کل بلوا لو ذرا ان لوگوں کو۔ نیپکن سے ہاتھ پہنچتے ہوئے وہ کھڑا ہو گیا۔ ایک نگاہ بت بنی ہوئی بیٹی پر ڈالی۔ اس کے چہرے پر چند لمحے پیشتر جو زردیاں چھائی ہوئی تھیں اچانک ہی ان میں سرخیاں شامل ہو گئی تھیں۔ عائشہ کو دیکھ کر وہ دھیرے سے مسکرایا اور باہر نکل گیا۔ اسد خان سے مل کر وہ متاثر ہوا تھا، لیکن طلحہ سیال سے مل کر اسے دلی خوشی ہوئی۔ دھیمے دھیمے لہجے میں بولتا ہوا کچھ نروس سا وہ لڑکا اسے حقیقتاً پسند آیا۔ سب سے بڑھ کر اس کا لہجہ جس میں ہلکا سا سرائکی ٹچ آتا تھا اس کے دل میں اتر گیا۔ اس کے ماں باپ بھی اسے پسند آئے۔ وہ سب بہت سادہ کپڑوں میں ملبوس تھے، بغیر کسی ملمہ اور تصنع کے۔
सीधे साधे लहजे में बात करते हुए हारिस सियाल से कुछ देर में ही उसकी अच्छी खासी शनासाई हो गई। भाई हम तो सीधी बात करते हैं तैमूर खान। जाते वक्त उसका हाथ गर्मजोशी से दबाते हुए उन्होंने कहा, रोज बेशुमार लोगों से बात होती है, लेकिन दिल को छूकर कोई कोई ही गुजरता है। पर आप तो हमारे दिल में बिल्कुल घर कर गए हैं। वो हौले से हंसा। जरा नवाजी है आपकी। फिर कब मुलाकात हो रही है? जिस वक्त आप चाहें। हमारे घर और दिल दोनों के दरवाजे पूरे पूरे खुले हैं आपके लिए। उन लोगों के जाने के बाद उसने आयशा को देखा। वो कुछ गुम किसी कैफियत में थी। वो उसके महसूसात को समझ रहा था। असद खान के घर वालों से मिल लेने के बाद लोग यकीनन उसको म्यार से नीचे नजर आ रहे थे। आयशा, वो उसके करीब आ बैठा। दौलत और सच्ची खुशी में बहुत फर्क होता है। हाँ, वो कुछ तामुल से बोली। लेकिन दौलत कई दुखों का इलाज भी तो होती है। मेरी एक ही बेटी है। मैंने आपने उसे बहुत लाड प्यार से पाला है। हर जायज नाजायज ख्वाहिश पूरी की है उसकी। उसे कभी रुपए पैसे की प्रॉब्लम नहीं हुई। इसलिए वो नहीं जानती कि आयशा तुम कुछ गलत अंदाज में सोच रही हो। वो नरम लहजे में बोला, मैं अपनी बेटी को शायद तुमसे भी कुछ ज्यादा जानता हूँ। वो दौलत की आदी जरूर है, लेकिन रुपए पैसे उसकी कमजोरी नहीं। वो बहुत बाशऊर और हसास है। बहुत नेक और हर हाल में मुतमईन रहने वाली। और फिर वो पसंद करती है तलहा को। आयशा ने हैरत भरी निगाहों से उसकी जानिब देखा। मैं जानता हूँ तुम क्या सोच रही हो। वो मुस्कुराया। लेकिन मैं तबीयतन ऐसा नहीं हूँ जैसा तुमने मुझे समझा। मैं अपने और तुम्हारे आबाओ अजदाद से कदरे मुख्तलिफ हूँ। उसकी वजह मेरी तालीम भी हो सकती है। और खैर छोड़ो। वो एकदम बात बदल गया। असल बात तो यह है आयशा कि मैं रीनू से बेपनाह मोहब्बत करता हूँ। बेतहाशा चाहता हूँ उसे। मेरी सारी खुशियों, सारी उम्मीदों, सारी आरजुओं का मरकज मेरी बेटी है। उसके चेहरे पर छाई दुख की हल्की सी परछाई मेरे दिल के हर गोशे को तारीक कर देती है। और उसके लबों की हल्की सी मुस्कुराहट मेरी रूह को सरशार कर देती है। मैं उसकी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। आयशा, कभी नहीं देख सकता। वो उठकर ड्राइंग रूम से निकल आया। खुशी से कह कहा लगाते तलहा को उसने बड़ी प्यार भरी निगाहों से देखा। शलवार कमीज में मलबूस वो हमेशा से ज्यादा अच्छा लग रहा था। क्यों भी बरखुरदार। वो उसके नजदीक चला आया। कैसा महसूस कर रहे हो? जी, बहुत अच्छा। वो कुछ झीम सा गया। और भाई बड़े अच्छे लग रहे हो आज। ये कपड़े सूट करते हैं तुम पर। पैंट शर्ट कम पहना करो। वो हल्का सा कहकहा लगाकर रह गया। थोड़ी देर बाद समरीन की सहेलियां उसे थामकर अंदर लाई तो खूबसूरत सी बेटी को देखकर वो निहाल हो गया। ऑफ वाइट सूट दबके के काम से भरा हुआ था। और समरीन जो वैसे ही खूबसूरत थी, मजीद खूबसूरत लग रही थी। तलहा की माँ ने उसे अंगूठी पहनाई तो अंदरूनी खुशी से उसका चेहरा जगमगाने लगा। तैमूर खान एकटुक बेटी का चेहरा देख रहा था। खुशी से गुलनार होता चेहरा और मुस्कुराहट छुपाने की नाकाम कोशिश करते हुए लब। वो उस वक्त कोई मावराई हस्ती लग रही थी। उसका रुआ रुआ बेटी की दायमी खुशियों की दुआएं करने लगा। सारे हंगामों से फारिग होकर जब वो रात को बिस्तर पर दराज हुआ तो उसने खुद को बड़ा लतीफ, बड़ा हल्का फुल्का सा महसूस किया। तैमूर, आयशा ने उसे पुकारा था। कहो। आपने बहुत सही फैसला किया था, वो बोली। समरीन इस कदर खुश है कि मैं आपको बता नहीं सकती। बताने की जरूरत भी नहीं। वो हौले से हंसा। अपनी बेटी का चेहरा पढ़ना मुझे भी आता है। उसने आंखें मूंदी तो समरीन का गुलनार चेहरा उसके पर्दा ख्याल पर जगमगाने लगा। उसने दिल में उभरती बेपाया खुशी के नीचे छुपा एक हल्का सा दर्द महसूस किया। हाँ, कोई बात थी जो कहीं तकलीफ देती थी। कोई कांटा, कोई फांस थी जो दिल के किसी गोशे में चुभती थी। वो खुश था, बेहद खुश। लेकिन कुछ था जो यकदम सारी खुशी पर छा जाता था। हाँ, शायद ये खुशी, ये मुसर्रत, ये बेपाया सुकून जो आज उसने अपनी बेटी के चेहरे पर देखा था। उसने उसे कुछ याद दिलाया था। माजी के कुछ बंद दरवाजे खुले थे। पुरानी यादों पर से कुछ गर्द झड़ी और वो कहीं दूर पहुंच गया। तो अंबर बेगम, आज भी तुम मुकीम हो इस दिल के किसी गोशे में। उसने जाने किसको मुखातिब किया। ये जो मेरे अंदर कोई उदास है, कुछ अधूरा है, ये कोई और नहीं, तुम हो। ये खुशी जो आज समरीन के चेहरे पर है, ये तुम्हारा मुकद्दर नहीं बन सकी। जाने इसमें किसका कसूर था, मेरा, तुम्हारा या हमारी तकदीर का। मेडिकल कॉलेज बंद हो गए थे और वो छुट्टियां बड़े भरपूर अंदाज से मनाने के कई इरादे बांधते हुए घर में दाखिल हुआ था। सलाम साहब। मुलाजिम ने उसे अंदर आते देखा तो लपक कर उसका बैग थामा। वालेकुम अस्सलाम। उसने सर के बालों को झाड़ा। कैसे हो खुशहाल?
बस करम है मौला का। वो उसके साथ साथ चलने लगा था। अम्मी और बाबा कैसे हैं? साहब की तबीयत पिछले दिनों कुछ खराब थी, अब माशाल्लाह ठीक हैं। बेगम साहब भी बिल्कुल ठीक हैं, अभी दोनों बड़े साहब के यहाँ गए हैं। अच्छा। वो चलते चलते रुक गया। और कौन कौन है? आलिया बीबी की छुट्टियां भी आज ही हुई हैं, वो दोपहर को ही आ गई थी। मंसूर साहब दोस्त के पास गए हैं। उसने तफसील बताई। अच्छा ठीक है, तुम ये बैग मुझे दे दो, मैं भी अभी कुछ देर आराम करूंगा। उससे बैग लेकर वो अपने कमरे में आ गया और अंदर एसी ऑन था और अंधेरा छाया हुआ था। उसने लाइट ऑन की तो बेड पर लेटा बेखबर वजूद उसकी निगाहों में आया और फिर ठहर गया, हमेशा के लिए। हल्के कासनी रंग के कपड़ों में मलबूस उसका नाजुक वजूद लंबे स्याह बालों में छुपा हुआ था। चेहरे पर बिखरे बाल पंखे की हवा से सरसरा रहे थे। वो यूं ही एकटुक खड़ा उसे घूर रहा था कि अचानक वो कसमसाई और फिर आंखें खोल दी। सुर्ख मखमूर निगाहों से वो कुछ देर उसे अजीब बेयकीनी से देखती रही, गोया किसी ख्वाब का अंदेशा हो। और फिर हकीकत का यकीन हुआ तो एक झटके से उठकर बैठ गई। तैमूर एक लम्हे को चोर सा बन गया, फिर कुछ सोचकर बोला, मैं तैमूर हूँ, तैमूर खान। आप? अभी उसने जवाब देने के लिए अपने लब वाह किए ही थे कि अटैच बाथ का दरवाजा खुला और आलिया बाहर निकली। अरे लाला आप। गीला तौलिया सर पर लपेटे वो लपक कर उसके सीने से आ लगी। कैसी हो आलिया? बिल्कुल फर्स्ट क्लास, वो मुस्कुराई। आज ही तो लौटी हूँ मैं भी, और ये अंबर है मेरी दोस्त। इतनी देर में वो बाल समेटकर सरहाने रखा दुपट्टा उठाकर ओढ़ चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम। तैमूर ने तारुफ होने पर सलाम किया तो वो सर हिलाकर रह गई। अंबर, ये लाला हैं, तैमूर लाला। तुमने इनका जिक्र खैर अक्सर मुझसे सुना होगा। उसने फिर सर हिलाया। तैमूर को उलझन होने लगी। क्या उसके पास जुबान नहीं है? उसने सोचा। मुझे खबर नहीं थी कि आप आज लौटेंगे, वरना मैं अपने कमरे में सोती। आलिया उससे मुखातिब हुई। बस बेध्यानी में बातें करते करते हम लोग यहीं सो गए। कोई बात नहीं। वो मुस्कुराया। बाय द वे, ये बातें कर सकती हैं? अरे, आलिया हंसी। तो और क्या नहीं कर सकती? अंबर, जरा इनको अपनी आवाज का दीदार तो कराओ। वो हौले से मुस्कुरा कर रह गई। बोली, फिर भी कुछ नहीं। चलो आओ हम लोग अपने कमरे में चलें, लाला कुछ देर आराम कर लें। आलिया उसे लेकर कमरे से निकल गई। वो भी एक गहरा सांस लेकर बिस्तर पर ढेर हो गया। उसकी आंख खुली तो शाम ढल चुकी थी। नहा धोकर गीला तौलिया कंधों पर डाले वो बाहर आ गया। अम्मी और बाबा घर आ चुके थे, मंसूर भी वहीं बैठा था। अंबर भी वहीं सबके दरमियान बैठी चाय के हल्के हल्के सिप ले रही थी। बारी बारी सबसे मिलकर उसने आलिया से चाय का कप लिया और अम्मी के बराबर बैठ गया। और भाई, पढ़ाई कैसी जा रही है? बाबा ने हस्बे मामूल तवक्को सबसे पहला सवाल यही किया। एकदम फर्स्ट क्लास बाबा। वो मुस्कुराया। एक लम्हे को नजर उठाकर उसने अंबर की जानिब देखा। वो आलिया से सर जोड़े कुछ सरगोशियों में मसरूफ थी। मंसूर भाई, एक काम कर दो। आलिया ने अचानक बड़े इल्तिजाइया लहजे में मंसूर को मुखातिब किया। जी बाजी, कहिए। प्लीज जरा अंबर के घर जाकर उसके घर वालों को इन्फॉर्म कर दो कि ये यहाँ है, ताकि उसके भाई आकर इसे ले जाएं। ओहो, इस वक्त तो मेरे ट्यूशन का टाइम है, सर आते ही होंगे। उसने घड़ी देखी। ऐसा करता हूँ 1 डेढ़ घंटे बाद चला जाऊंगा। नहीं नहीं, वो घबरा कर बोली। तैमूर ने पहली मर्तबा उसकी आवाज सुनी। पहले ही काफी देर हो गई है, फिर तो रात हो जाएगी। मैं एक दोस्त की तरफ जा रहा हूँ। तैमूर ने बड़े शाइस्ता लहजे में उससे मुखातिब किया। मुनासिब समझे तो मैं आपको ड्रॉप कर दूं। वो सर झुकाए उंगलियां मरोड़ती रही, फिर बोली, ये तो मुमकिन नहीं। हाँ, अलबत्ता अगर आप मेरे घर वालों को खबर कर दें तो। हमारा फोन शायद खराब है, नंबर लग नहीं रहा है। तैमूर के चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। उसके यूं मना कर देने से उसकी अना पर जाने की चोट सी पड़ी। जैसी आपकी मर्जी। वो कुछ बरहमी से बोला, लेकिन आपके घर का पता मुझे मालूम नहीं। पता मैं समझा देती हूँ लाला। आलिया जल्दी से बोली। बिल्कुल आसान है। वो खामोश बैठा चाय पीता रहा। आलिया ने जल्दी जल्दी उसे पता जुबानी बताने के अलावा लिख कर भी दे दिया। बस आप इतना पैगाम दे दें कि अंबर यहाँ है, उसे आकर ले जाएं। ठीक है। उसने कप मेज पर रखा और खड़ा हो गया। आलिया के बताए हुए पते पर जब वो पहुंचा तो एक लम्हे को दंग रह गया। चमकती और बुलंदो बाला दीवारों वाली वो कोठी उसके गुमान से भी बड़ी और आलीशान थी। आम से सादा कपड़ों में मलबूस सलोनी रंगत वाली अंबर को देखकर वो सोच भी नहीं सकता था कि उसका घर ऐसा होगा। जी साहब। राइफल कंधे से लटकाए अलर्ट चौकीदार उसकी जाने बढ़ा। अभी वो कुछ बोलना चाहता ही था
کہ کھلے گیٹ میں سے اچانک ہی چمکتی دمکتی کار بڑی شان سے نکلی اور پھر اس کے قریب رک گئی۔ سانول، کون ہے یہ؟ اگلی سیٹ پر براجمان قدرے مغرور سے شخص نے اس کی بجائے چوکیدار کو مخاطب کیا۔ مجھے تیمور کہتے ہیں، تیمور خان۔ اس نے تعارف کرانے کے ساتھ مصافحہ کے لیے ہاتھ بڑھایا، جسے اس شخص نے بادل نخواستہ قبول کیا۔ مجھے امبر صاحبہ کے بارے میں انفارم کرنا تھا۔ امبر؟ وہ چونکا۔ کہاں ہے وہ؟ تیمور نے اسے عالیہ کا دیا ہوا پیغام سنا دیا۔ اچھا ٹھیک ہے، تھینک یو۔ اس نے نخوت سے سر ہلایا۔ میں بلواتا ہوں اسے۔ وہ شاید امبر کا بھائی تھا، نقوش تو یہی بتاتے تھے۔ تیمور نے ایک نگاہ اس کے تنے ہوئے چہرے پر ڈالی اور مڑ گیا۔ علی، یار تمہاری دوست کو دیکھ کر تو اندازہ نہیں ہوتا کہ اتنے امیر خاندان کی لڑکی ہوگی۔ پلیٹ میں چاول نکالتے ہوئے اس نے سامنے بیٹھی بہن پر نگاہ ڈالی۔ کون؟ امبر؟ وہ چونکی۔ ارے لالا، اتنا دولت مند خاندان ہے ان کا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ بہت بڑے ذمہ دار ہیں۔ یہی تو میں بھی کہہ رہا ہوں کہ اس کو دیکھ کر اندازہ نہیں ہوتا۔ ہاں، امبر تو طبیعتاً ہی بہت سادہ ہے۔ سچ لالا، میں نے آج تک اس میں کسی قسم کی کوئی بناوٹ یا تصنع نہیں دیکھا۔ جبھی تو فٹ سے دوستی کر لی اس سے۔ آج کل کے دور میں کہاں ملتے ہیں ایسے پیارے اور سچے لوگ۔ بس شروع تعریفیں۔ منصور نے منہ بنایا۔ بس باجی سے تو تعریفیں کروا لو من من بھر کی، اور قصیدے پڑھوا لو ٹن ٹن بھر کے۔ تو کیا میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ وہ بھنائی۔ کیوں امی، آپ بھی تو ملی ہیں امبر سے، کیسی لگی وہ آپ کو؟ بھئی مجھے تو واقعی پسند آئی، انہوں نے تائید کی۔ چھوٹی چھوٹی معصوم سی باتیں کرتی ہوئی بڑی اچھی لگ رہی تھی۔ جہاں تک میری رائے ہے، مجھ پر تو کوئی خاص اثر نہیں ڈالا انہوں نے پہلی ملاقات میں۔ تیمور نے منہ بنا کر کہا۔ میں نے گھر ڈراپ کرنے کی آفر ہی تو کی تھی، یا انہیں قتل کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تھا جو وہ یوں گھبرائی تھی؟ امی، کیا میں شکلاً اس قدر ہی مشکوک ہوں؟ نہیں لالا، یہ بات نہیں ہے۔ عالیہ ہنس پڑی۔ قصور امبر کا نہیں، ان کے گھر کے قوانین کا ہے۔ اپنے گھر کی عورتوں کے معاملے میں یہ لوگ بڑے حساس اور تنگ نظر ہیں۔ وہ تو امبر اکلوتی اور بے حد لاڈلی ہے، اسی لیے اسے ہاسٹل میں رہنے اور ایم اے کرنے کی اجازت دے دی اس کے بابا نے، ورنہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ ان کے خاندان کی لڑکی اور اس طرح گھر سے دور تعلیم حاصل کرے۔ اور اگر اس کے بھائی اسے آپ کے ساتھ آتا دیکھتے تو حلیہ بگاڑ دیتے بیچاری کا۔ اسے تو کسی غیر مرد کو مخاطب کرنے کی اجازت نہیں، کجا یہ کہ وہ آپ کے ساتھ گھر جاتی۔ عالیہ نے اسے تفصیل بتائی۔ اچھا، اس نے پانی کا گلاس ہونٹوں سے لگایا۔ اس دن جو آدمی ملا تھا مجھے، وہ شاید بھائی تھا اس کا۔ ہوگا۔ عالیہ نے کندھے اچکائے۔ 7 تو بھائی ہیں پورے، مجھے تو نام تک نہیں پتا۔ تو باجی، آپ سے کون صفائی مانگ رہا ہے؟ منصور نے شرارتاً کہا تو عالیہ اسے گھورنے لگی اور سب بھی ہنس دیے۔ ڈرائنگ روم اس وقت ٹرین کے کسی بھیانک سے ڈبے کا منظر پیش کر رہا تھا۔ عجب ہاؤ ہو اور گل کباڑا مچا ہوا تھا۔ ایک کونے میں کیرم کی گوٹیوں پر تکرار ہو رہی تھی تو دوسری طرف سکریبل میں کسی لفظ پر جھگڑا ہو رہا تھا۔ ہر کوئی اپنی بات سنانا چاہ رہا تھا۔ تیمور حامد اور وکی کے ساتھ کرکٹ کی تازہ ترین صورتحال پر بحث کر رہا تھا، اور سامنے رکھی پلیٹ میں سے ڈرائی فروٹ بھی اٹھا اٹھا کر منہ میں ڈالتا جا رہا تھا جب فون کی بیل چیخنے لگی۔ لالا پلیز ذرا اٹینڈ کر لیں، عالیہ نے کوئن کا نشانہ لیتے ہوئے چیخ کر کہا۔ وہیں پاس فون رکھا ہے، ذرا سا ہاتھ نہیں بڑھایا جاتا۔ وہ برا سا منہ بنا کر اٹھا اور فون تک آیا۔ ہیلو، اس نے ریسیور اٹھایا۔ ارے بھی چپ تو کرو، اس نے حاضرین کو ڈانٹا۔ جی، دوسری جانب سے حیرانی کا اظہار ہوا۔ مگر میں نے کیا کہا ہے؟ آپ سے نہیں کہا بی بی۔ اس نے دوسرے کان میں انگلی ڈالی۔ جی فرمائیے، عالیہ سے بات کرنی تھی۔ اچھا بلاتا ہوں، آپ کون؟ میں امبر بات کر رہی ہوں۔ اوہ، اس نے ہونٹ سکیڑے اور ریسیور عالیہ کے جانب بڑھایا۔ تمہاری نخریلی دوست کا فون ہے لالا۔ عالیہ نے اسے تنبیہی انداز میں گھورا اور ریسیور لے لیا۔ ہیلو امبر، ہاں کیسی ہو؟ بڑے دن بعد یاد آئی۔ ارے سن لیا تم نے؟ وہ ہنسی۔ نہیں نہیں پلیز برا مت ماننا، لالا کی تو عادت ہے مذاق کی۔ اچھا ہاں۔ وہ دوسری جانب کی بات سننے لگی، پھر مڑ کر تیمور کو مخاطب کیا۔ لالا، آپ مجھے امبر کے گھر لے چلیں گے؟ کیوں بھئی؟ وہ بے نیاز بنا۔ اور مجھے کوئی کام نہیں ہے، پلیز لالا، کل اس کی برتھ ڈے پارٹی ہے نا؟ عالیہ نے التجا کی۔ اچھا بابا، اس نے بادل نخواستہ کہا۔ ساری چھٹیاں تو تم یوں ہی شہر کے چکر لگا کر خوار کرتی ہو۔ ہاں ٹھیک ہے۔ وہ دوبارہ امبر سے مخاطب ہو چکی تھی۔ میں آ جاؤں گی۔ یار تیمور، یہ دیکھ کیا خوبصورت ٹائٹل ہے۔ میرا خیال ہے یہ رسالہ خرید لوں میں۔
विक्की ने उसे अपनी पसंदीदा अदाकारा की तस्वीर से मुज़य्यन रिसाला बड़ी खुशी के साथ दिखाते हुए पूछा। तो वो जो अनाटॉमी से मुतल्लिक कोई मजमून बड़े गौर से देख रहा था चौंक गया। विक्की, तेरी बचपन से लड़कियों के पीछे ख्वार होने वाली आदत नहीं जाएगी। क्या है भला इस चिपटी अदाकारा में? हूँ, वो बड़ी बुरी तरह भिन्नाया था। बात करना फजूल है इन डॉक्टर साहब से। मैं भला क्यों ख्वार होने लगा लड़कियों के पीछे? मुझे तो अपने बचपन की ऐसी कोई आदत याद नहीं। और तू तो बड़ा तीखा है ना, जो ये चिपटी लगी तुझे। बुड़बुड़ाते हुए उसने रिसाला वापस रैक पर पटक दिया। तैमूर खान के लबों पर बड़ी दिलचस्प मुस्कुराहट उभरी और फिर मादूम हो गई। होम इकनॉमिक्स से मुतल्लिक किताबें देखती हुई अंबर अचानक ही उसकी निगाहों की जद में आई थी। विकी को फिल्मी रसायल में उलझा छोड़कर वो आगे बढ़ाया। हेलो, नहायत खुशदिली से उसने उसे मुखातिब किया था। अंबर की आंखों में लम्हा भर को शनासाई की चमक लहराई, मगर दूसरे ही लम्हे वो बेहद खुश्क लहजे में बोली थी, फरमाइए। आपने गालबन पहचाना नहीं। वो कदरे मायूस हुआ। आप भाई हैं आलिया के। उसने इधर उधर देखा और आगे बढ़ गई। सुनिए, गालबन आप उस बात पर नाराज हैं। आप यकीन कीजिए, मैंने यूं ही मजाक में कह दिया था फोन पर कि आप नखरीली हैं। वो खुद ही हंस दिया। देखिए, मैं बिल्कुल नाराज नहीं हूँ। वो अचानक मुड़ी। अब आप प्लीज अपना काम कीजिए, मुझे कुछ बुक्स देखनी हैं। वो उसके इस दुरुस्त रवैये पर शशदर सा रह गया। अंबर, करीब से जो आवाज उभरी वो अंबर के रवैये से ज्यादा करख्त थी। ले ली किताबें? जी जी भाई, वो बुरी तरह बौखलाई थी। आपकी तारीफ? आने वाला अब तैमूर खान से मुखातिब था, उसकी निगाहों में अपनी सर्द निगाहें डाले हुए। मैं तैमूर हूँ, तैमूर खान, आलिया का भाई। अंबर की बड़ी अच्छी दोस्ती है आलिया से। फिर अगला सवाल उसके लिए बड़ा गैर मुतवक्को था। जी? वो हैरान हुआ। ये यहाँ मिल गई तो मैंने सोचा खैरियत पूछ लूं। अंबर, वो बहन की जाने मुड़ा। तुम चलकर गाड़ी में बैठो, मैं पेमेंट करके आता हूँ। उसे शर्मिंदा खड़ा छोड़कर दोनों भाई बहन मजीद कुछ कहे वहां से चल दिए। अभी अभी मैंने सुना था कि मुझे बचपन ही से लड़कियों के पीछे ख्वार होने की आदत है। मेरा ख्याल है तैमूर खान कि अब मेरी ये आदत आप में मुंतकिल हो गई है। पास खड़ा विकी बुरी तरह हंस रहा था। शट अप विकी, वो झंझलाया। जो कुछ लेना है लो और बाहर आ जाओ। वो अपनी मतलूबा किताबों की लिस्ट वहीं फेंक कर बुक शॉप से निकल गया। विकी खरीदारी करके बाहर आया तो वो गाड़ी में बैठा बुरी तरह तप रहा था। मेरा ख्याल है, बल्कि तजर्बा, कि किसी खूबसूरत लड़की को अव्वल तो सरेराह छेड़ना नहीं चाहिए। उसे होंठ सख्ती से भींचे ड्राइविंग करता देखकर विकी शरारत से बोला, उसके लिए कोई सुनसान जगह ज्यादा मुनासिब होती है। और बिलफर्ज अगर छेड़ना मेरा मतलब है कि बात करना इतना ही जरूरी हो, तो इस बात का इत्मीनान पहले कर लेना चाहिए कि उस हसीन लड़की का कोई भाई, इतनी खौफनाक मूंछों और लाल आंखों वाला कोई भाई आस पास ना हो, वरना ऐसी ही ख्वारी होती है तैमूर साहब। वो कह कहा मारकर हंसा। विक्की, आई विल शूट यू। वो गुर्राया। अब अगर एक लफ्ज भी मुंह से निकाला तो मैं किसी खंबे में गाड़ी ठोंक दूंगा। मेरी तौबा। विक्की ने कानों को हाथ लगाए। मुझे अपनी जान की तो कोई खास परवाह नहीं और तुम्हारी जान की तो कतई नहीं, लेकिन अपनी ये करोला मुझे जी जान से अजीज है। एहतियात से चलो भाई, एहतियात से। रात का पहला पहर था। वो मेडिकल की कोई बड़ी मोटी सी किताब खोले, उसमें पूरा सर घुसाए, पूरी तरह मुनहमिक था। जब फोन की बेल बजी, बुरी तरह चौंक कर उसने वॉल क्लॉक पर निगाह डाली तो उसे अंदाजा हुआ कि पिछले 1 घंटे से वो इसी तरह बगैर हिले जुले किसी थ्योरी में उलझा हुआ था। हेलो। एक हाथ से आंखें मसलते हुए उसने दूसरे हाथ से फोन उठाया। तैमूर साहब? दूसरी जानब कदरे आहिस्तगी से पूछा गया। जी, बात कर रहा हूँ। वो हैरान हुआ। कौन मोहतरमा है? मैं अंबर हूँ जी। वो बहुत आहिस्ता से बोली। कौन अंबर? दूसरे ही लम्हे बहुत सर्दमहर बनकर बड़ी बेइतनाई से उसने पूछा। देखिए, आप खफा मत हो, मैंने आपसे माजरत करने के लिए ही फोन किया है। वो बड़ी बेचारगी से बोली। किस बात की माजरत? वो उखड़े हुए लहजे में बोला। तैमूर साहब, आज बुक शॉप पर मैंने जैसा बर्ताव आपके साथ किया वो मेरी मजबूरी थी। आप नहीं जानते हमारे घर के माहौल के बारे में, वो बोली तो उसकी आवाज में आंसुओं की आमेजिश थी। हमारे यहाँ लड़कियों को जिंदा हस्तियां नहीं समझा जाता, बल्कि पत्थर के बेजान मुजस्समों से ताबीर किया जाता है। हमें दुनिया की हर आसाइश दी जाती है, मगर एतबार नहीं दिया जाता। हालांकि मेरा आपसे किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। आपसे मुतल्लिक मेरे जहन में कोई गलत बात नहीं है, और मुझे यकीन है कि आपकी सोचें भी कतई साफ और पाकीज़ा हैं।
لیکن اس کے باوجود مجھے محض آپ سے معذرت کرنے کے لیے بھی یوں رات کو چوروں کی طرح چھپ کر بات کرنا پڑ رہی ہے۔ آئی ایم سوری امبر۔ وہ اچانک ہی نرم پڑ گیا۔ غلطی میری ہی ہے، مجھے اس طرح سرعام آپ کو مخاطب کرنا نہیں چاہیے تھا۔ عالیہ نے مجھے کچھ بتایا بھی تھا آپ کے بارے میں۔ چلیے خیر، جو ہوا سو ہوا، بھول جائیے اور آرام سے جا کر سو جائیں۔ شب بخیر۔ اس نے ریسیور رکھ دیا۔ کیسے کیسے تنگ نظر اور تنگ دل لوگ ہیں ہمارے معاشرے میں۔ دونوں ہاتھوں کی کوہنیاں میز پر ٹکا کر سر تھام کر وہ سوچنے لگا، اس قدر آلودہ ذہنیت کے مالک ایسے گھرانوں میں بیٹیاں نہ ہی پیدا ہوں تو اچھا ہو۔ کافی دیر تک وہ سوچتا رہا، پھر اپنی کھلی ہوئی کتاب پر ایک نگاہ ڈالی۔ سارا موڈ درم برم ہو کر رہ گیا تھا۔ صبح بک شاپ والا منظر اس کی نگاہوں میں گھومنے لگا اور امبر کی باتیں کانوں میں گونجنے لگیں۔ جھنجھلا کر اس نے کتاب بند کر دی اور سونے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ ہاں بھئی، کیا پڑھ رہی ہے ہماری بہن؟ عالیہ کے پاس پڑی کرسی پر بیٹھتے ہوئے اس نے بڑے پیار سے اسے مخاطب کیا۔ ناول ہے، وہ مسکرائی۔ ہاسٹل میں امبر نے دیا تھا پڑھنے کو، میں بھول کر اپنے ساتھ لے آئی۔ اچھا، ویسے آج کیا چائے کا ناغہ ہے؟ اس نے یوں ہی سرسری سا پوچھ لیا تو عالیہ ہنس دی۔ ابھی لاتی ہوں، امی اور بابا سو رہے تھے نا، اس لیے کسی نے فرمائش ہی نہیں کی، مجھے بھی یاد نہیں رہا۔ ہاتھ میں پکڑا ناول میز پر رکھ کر وہ کچن کی جانب چلی گئی۔ تیمور نے ہاتھ بڑھا کر ناول اٹھا لیا اور یوں ہی ورق گردانی کرنے لگا۔ اچانک بیچ میں سے کوئی چیز پھسل کر نیچے گری۔ تیمور نے جھک کر دیکھا، وہ امبر کی تصویر تھی۔ سیاہ کپڑوں میں مسکراتی ہوئی امبر اسے بے حد مختلف، بے حد اچھی لگی۔ اس کی چمکدار سیاہ آنکھیں تیمور پر مرکوز تھیں۔ وہ چند لمحے تصویر میں موجود امبر کی آنکھوں میں جھانکتا رہا، پھر خود بخود ہی اس کے ہونٹوں پر بڑی خوبصورت سی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ کیا ہو رہا ہے بھائی؟ بابا کی گمبھیر آواز نے اس کی محویت کو توڑا۔ اس نے جلدی سے تصویر ہاتھ میں پکڑی کتاب میں رکھ دی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ آئیے بابا، بیٹھیں۔ امی آپ یہاں بیٹھیں میرے قریب۔ اس نے اپنے پاس والی کرسی کی جانب اشارہ کیا۔ ہاں بھائی، بابا نے شکوہ کیا۔ ماں کو دیکھ کر اولاد اکثر باپ سے یوں ہی نگاہیں پھیر لیتی ہے۔ ارے نہیں بابا، وہ ہنس دیا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ کیوں نیکبخت؟ انہوں نے امی کی جانب دیکھا۔ غلط کہہ رہا ہوں کیا؟ صحیح کہتے ہیں، وہ مسکرائیں۔ ماں باپ کی نسبت پیار بھی تو زیادہ کرتی ہے، توجہ بھی تو اتنی ہی دیتی ہے۔ فکر مت کرو، وہ ہنس دیے۔ بس ذرا ایک عدد بہو کو آنے دو، پھر دیکھتا ہوں کتنی توجہ دیتا ہے یہ ماں کو۔ ایسے تو مت کہیے بابا۔ اس نے شکایتی نگاہوں سے باپ کو دیکھا۔ اپنے بیٹے کو ایسا سمجھتے ہیں آپ؟ ارے میاں، ہمارے تمہارے سمجھنے سے کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے گہرا سانس لیا۔ دستور زمانہ ہے یہ تو، بیوی آ جائے تو ماں باپ کا رشتہ یاد ہی نہیں رہتا بیٹوں کو۔ میرے بارے میں آپ ایسا نہیں کہہ سکتے، وہ وثوق سے بولا۔ میرے لیے پہلے آپ دونوں کی ذات مقدم ہوگی، پھر کسی اور کی۔ کس بات پر بحث ہو رہی ہے؟ ٹرے اٹھا کر لاتی عالیہ نے پوچھا۔ تمہاری بھابھی پر۔ امی مسکرائیں۔ میری بھابھی؟ عالیہ نے خوشگوار حیرت سے تیمور کی جانب دیکھا تو اس نے مسکرا کر ہاتھ میں پکڑی کتاب کھول لی۔ سامنے ہی امبر مسکرا رہی تھی۔ وہ غیر ارادی طور پر اس پر نظریں جمائے رہا۔ بھئی، اب تمہارے لالا اس قابل ہو گئے ہیں نا کہ ان کی شادی کر دی جائے؟ بابا نے اس سے تائید چاہی۔ بالکل بابا جان، وہ خوشی سے اچھلی۔ مجھے تو کتنی تمنا ہے ان کی شادی کی۔ اگلے سال یہ ویسے بھی ڈاکٹر صاحب بن جائیں گے، کیوں نہ ابھی سے میں اپنی بھابھی کی تلاش شروع کر دوں۔ پہلے اپنے بھائی سے تو پوچھ لو، کہیں پہلے سے تو تلاش کر کے نہیں رکھ لیا انہوں نے تمہاری بھابھی کو؟ کیوں برخوردار؟ جی، وہ چونکا اور کتاب بند کر دی۔ کچھ کہا آپ نے؟ بس لالا، اب اتنا بھی مت شرمائیں۔ عالیہ نے چائے کا کپ اس کی جانب بڑھایا۔ اب نام بتا ہی دیں ہماری بھابھی کا۔ ایسی کوئی بات نہیں، وہ مسکرا دیا۔ میں نے ابھی اس بارے میں کچھ نہیں سوچا۔ بس تو پھر یہ مجھ پر چھوڑ دیں۔ وہ بڑے جوش سے بولی، اتنی اچھی اچھی سہیلیاں ہیں میری۔ بابا اور امی ہنس دیے۔ اس نے بھی مسکرا کر چائے کا کپ لبوں سے لگا لیا۔ اس نے ایسا سوچا نہیں تھا اور نہ ہی ایسا چاہا تھا، مگر جانے کیوں ایسا ہو رہا تھا۔ وہ خاموش خاموش سا اور سلونی سی لڑکی بار بار اس کے دریچہ خیال میں چلی آتی۔ وہ بارہا اپنی پاگل سوچوں پر خود کو سرزنش کرتا، کتابوں میں پناہ لے لیتا، مگر اس کا تصور بڑا ہی ڈھیٹ تھا۔ ایک تواتر کے ساتھ خود پر بغیر کسی کنٹرول کے وہ اس کے بارے میں سوچے چلا جا رہا تھا۔ ایک بے ایمانی اس نے مزید کی تھی۔ چپکے سے عالیہ کے کمرے میں جا کر وہ امبر کی تصویر نکال لایا تھا۔ اسے خود نہیں پتا چل رہا تھا کہ وہ ایسا کیوں کر رہا ہے۔ وہ کیوں اس کی تصویر دیکھتا ہے، کیوں اس کے بارے میں سوچتا ہے، کیوں اس کا دل اکثر اسے دیکھنے کو، اس سے بات کرنے کو مچلتا ہے۔
उसे पता न चलता था, क्या मुझे उससे मोहब्बत हो गई है? उसने चुपके से अपने दिल से सवाल किया और फिर जोर से हंस दिया। जुम्मा जुम्मा 8 दिन की शनासाई, 2 अदद मुलाकातें कोई 5 मिनट की, और मोहब्बत? नहीं, उसने खुद ही जवाब दिया। ये मोहब्बत तो नहीं हो सकती, बस एक एहसास है जिसे मैं खुद को इनाम नहीं दे पा रहा हूँ। सर झटक उसने जैसे अंबर के ख्याल को भी झटका और किताब खोल ली। फोन की बेल बजी तो वह चौंका। जाने इसकी कौन सी हिस्स ने उससे मतला किया कि ये उसी का फोन है। हेलो, उसने रिसीवर उठाया। अस्सलाम वालेकुम तैमूर साहब, जरा आलिया को बुला दें। उसी की आवाज़ थी, वो एक लम्हे में पहचान गया। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? जाने कि उसे बेहद खुशी हुई थी। ठीक हूँ। उसका लहजा इस कदर बुझा हुआ था कि उसने मजीद कोई बात किए रिसीवर एक जानिब रखकर आलिया को आवाज़ दी और वहां से उठ गया। सोफे पर लेटा वो टांग पे टांग चढ़ाए इंशा जी को पढ़ रहा था। जब आलिया अंदर आई, तैमूर ने निगाह उठाकर उसे देखा। फिरोजी दबके के काम का कुर्ता, दुपट्टा, गोल्डन शलवार के हमरा पहने हुए वो बड़ी ही प्यारी लग रही थी। कानों में बड़े बड़े गोल्डन झुमके थे। उफ, वो कहाँ की तैयारी है भाई? उसने मुस्कुरा कर पूछा। जाने से पहले नजर उतार लेना। रहने भी दे लाला। वो शर्मा गई। अब जल्दी से उठ जाए, मुझे वैसे ही देर हो गई है। चलो भाई। वो उठकर शर्ट सही करने लगा। बाय द वे, आप बताना पसंद फरमाएंगी कि जाना कहाँ है? जी हाँ बिल्कुल, मुझे अंबर के यहाँ जाना है। वापसी में वो मुझे अपने ड्राइवर से घर पहुंचा देगी। कोई तकरीब है? बालों को दुरुस्त करते हुए उसने पूछा। हाँ ना, एंगेजमेंट है उसकी। छन तैमूर खान के दिल में कुछ टूट गया। बिल्कुल अचानक ही धमाका सा हुआ उसके अंदर। कल फोन आया था ना उसका, अचानक ही प्रोग्राम बन गया उसके खानदान वालों का। वैसे तो वो बचपन से ही मंसूब है, लेकिन तकरीब अब कर रहे हैं। आलिया उसे क्या बता रही थी, उसे बड़ी देर में अल्फाज समझ में आ रहे थे। आली। जी लाला। एक गिलास पानी तो लाओ। जी अच्छा। वो मुड़कर चली गई तो वो गहरे गहरे सांस लेकर हवासों को एतदाल पर लाने लगा। उसकी खुद समझ में नहीं आ रहा था कि इस खबर से अचानक उसके दिलो दिमाग पर यूं बिजली सी क्यों गिरी है। उसे इतना धचका क्यों लगा था? हालांकि उसने कभी अंबर को अपनी मलकियत नहीं समझा था, कभी उसे पा लेने की ख्वाहिश का इजहार खुद से भी नहीं किया था। फिर ऐसा क्यों हुआ था? वो समझने से कासिर था। लीजिए लाला। आलिया ने पानी का गिलास उसे थमाया। बस जल्दी से पीकर गाड़ी निकालें, इतनी देर हो गई है। मैं जरा पर्स उठा लूं अपना। वो मुड़कर कमरे से निकल गई। तैमूर ने पानी पीकर गिलास बड़ी आहिस्तगी से मेज पर रखा और गाड़ी की चाबी ढूंढने लगा। छुट्टियां खत्म हो गई थी, वो वापस हॉस्टल आ गया था और खुद को पढ़ाई में गुम कर लिया था, या गुम करने की कोशिश करता था। उस दिन भी वो लाइब्रेरी में बड़ी जखीम सी किताब खोले जाने क्या समझने की नाकाम कोशिश कर रहा था, जब बराबर बैठे नईम ने उसे टहोका दिया और बाहर आने का इशारा करके खुद भी बाहर निकल गया। हाँ बोलो, क्या बात है? बाहर आकर उसने पूछा। चलो अच्छी सी चाय पीते हैं। वो बड़े इत्मीनान से बाइक की जाने बढ़ा। चाय पीने के लिए बुलाया था? वो हैरान हुआ। बिल्कुल। यार नईम, बिल्कुल घामड़ हो तुम। वो झंझलाता हुआ उसके हमरा चल दिया। अब बताओ क्या बात है? चाय का कप उसके आगे रखकर उसने पूछा। कैसी बात? वो चौंका। देखो तैमूर, सच्ची बात तो ये है कि जब से तुम छुट्टियां गुजार कर आए हो, वो पहले वाले तैमूर नहीं रहे। हंसी मजाक गपशप गुलगपाड़ा हर शय से दामन बचाकर गुजर जाते हो। ऐसा क्यों? चलो इन सब बातों को गोली मारो, तुम इतने जीनियस स्टूडेंट थे। अब तुम्हारी जहानत पर भी जैसे जंग सा लगता जा रहा है। बज़ाहिर तुम किताब खोलकर बैठे होते हो, मगर नजरें तुम्हारी जैसे कोई गैर मरई शय देख रही होती हैं। क्या इन सब बातों की कोई खास वजह है? तैमूर ने चाय का सिप लेते हुए उस सामने बैठे दोस्त को देखा और उदासी से मुस्कुरा दिया। नईम उसका रूममेट था, उसका बचपन का साथी और क्लास फेलो था, और उसका कितना अच्छा दोस्त था, उसका अंदाजा तैमूर को इस वक्त हुआ था। सामने बैठा हुआ नईम उसके लिए फिक्रमंद, उसकी परेशानियों को शेयर करने की कोशिश करता हुआ। उसका दोस्त। तैमूर को वो हर शय से ज्यादा अच्छा लगा। क्या सोच रहे हो? बताना नहीं चाहते, या मेरा पूछना अच्छा नहीं लगा? उसे खामोश देखकर नईम पूछने लगा। उसने नफी में सर हिलाया। ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि तुम्हारा पूछना बहुत अच्छा लगा। पता चला कि दुनिया में एक शख्स ऐसा भी होता है जिससे हम हर वो मसला शेयर कर सकते हैं जो किसी और से नहीं कर सकते, हर वो बात कह सकते हैं जो हमारे दिल में डरी सहमी बैठी हो। अच्छा ना यार, मस्का छोड़ो, बात बताओ। अब तुम्हारी परेशानी बड़ी अजियत दे रही है इतने दिनों से। वो धीरे से हंस दिया और फिर आहिस्ता आहिस्ता धीमे लहजे में उसने सारी बात उसे बता दी।
اپنی ہر سوچ اور ہر جذبے سے اسے آگاہ کر دیا، بغیر جھجکے، بغیر شرمندہ ہوئے۔ ساری داستان سن کر اس نے پرخیال انداز میں ہنکارا بھرا۔ تو یہ بات ہے، اب جب کہ اس کی منگنی ہو چکی ہے، بلکہ وہ بچپن سے ہی منسوب تھی، تو اب تمہارا اس کے بارے میں سوچتے رہنا اور خود اپنی ذات کو اور اپنے آس پاس موجود لوگوں کو نظر انداز کرنا کہاں تک درست ہے؟ مگر میں یہ سب کچھ جان بوجھ کر تو نہیں کرتا، اس نے احتجاج کیا۔ چلو مان لیا، مگر جان بوجھ کر خود کو دوسرے کاموں میں تو الجھا سکتے ہو نا؟ چند دنوں کی بات ہے یار، ایک وقتی جذبہ ہے جو کچھ عرصے بعد خود بخود ہی معدوم ہو جائے گا۔ دنیا میں لڑکیوں کی کمی تو نہیں ہے، اور ابھی تو تمہاری پڑھائی چل رہی ہے۔ یوں لبے بام آ کر تو کمند مت توڑو یار، تمہاری ذہانت کا ایک ریکارڈ ہے۔ کالج میں سارے پروفیسر، سارے سٹوڈنٹس عزت کرتے ہیں تمہاری۔ اب اس سراب کے پیچھے دوڑنا ختم کرو اور امتحانات کی تیاری شروع کرو۔ انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح اس دفعہ بھی سب کو پیچھے چھوڑ دو گے۔ تقریر اچھی کر لیتے ہو، تیمور مسکرایا۔ سیاستدان ہوتے تو پاگل کر دیتے پبلک کو۔ کچھ اثر ہوا؟ کچھ نہیں، بہت کچھ۔ وہ ہنس دیا۔ بس تو اسی خوشی میں چائے کا بل آج تم دو گے۔ نعیم بھی ہنس دیا۔ اسی رات ہاسٹل میں عالیہ کا فون آ گیا۔ باتوں کی روانی میں اس نے بتایا کہ امبر کی شادی ہو گئی ہے اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ گھومنے یورپ گئی ہوئی ہے۔ تیمور نے اسے خدا حافظ کہا تو ساتھ ہی پچھلی تمام یادوں، جذبوں اور سوچوں کو بھی ہمیشہ کے لیے خیر آباد کہہ دیا۔ تیمور کلینک میں مریضوں کی لمبی لائن مستقلاً رہتی تھی۔ یہ اس کے ہاتھ کی شفا اور اس کا حسن سلوک تھا جو وہ ہر خاص و عام میں مقبول تھا۔ اس وقت بھی وہ بڑی یکسوئی سے ایک مریض کا چیک اپ کر رہا تھا جب اس کی ریسیپشنسٹ نے اسے ٹیلی فون کال کی اطلاع دی۔ یس، ڈاکٹر تیمور خان۔ مریض سے فارغ ہو کر اس نے ریسیور اٹھایا۔ ڈاکٹر صاحب، مجھے میر حسن زمان کہتے ہیں۔ دوسری جانب ابھرنے والی گھمبیر آواز اور سرائیکی لب و لہجے نے اسے متاثر نہیں کیا، البتہ نام نے اسے چونکا دیا۔ میر حسن زمان۔ وہ زیر لب بڑبڑایا۔ جی فرمائیے ڈاکٹر صاحب، اگر فارغ ہوں تو میں ڈرائیور بھیج دوں، ادھر کسی کی طبیعت خراب ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، آپ آدھے گھنٹے بعد گاڑی بھیج دیں۔ اس نے گھڑی پر نگاہ ڈالی۔ فون بند کرنے کے بعد وہ پھر مریضوں میں مصروف ہو گیا، مگر ایک بے چینی سی تھی جو اچانک ہی اس کے اندر برپا ہو گئی تھی۔ ٹھیک آدھے گھنٹے کے بعد میر حسن زمان کا ڈرائیور اسے لینے کے لیے آ گیا، اور جس لمحے گاڑی زمان ہاؤس کے سامنے پہنچی، پچھلی کتنی ہی یادیں تیمور خان کے پردہ خیال پہ ہلچل مچانے لگیں۔ مجھے میر حسن زمان کہتے ہیں۔ لمبی راہداریوں اور کشادہ زینے کو عبور کرنے کے بعد جو شخص اس کے سامنے آیا، اس سے 2.5 سال پہلے ایک بک شاپ پر ہوئی ملاقات تیمور خان کو چشم زدن میں یاد آ گئی۔ ڈاکٹر تیمور خان، اس نے میر حسن سے ہاتھ ملاتے ہوئے تعارف کروایا۔ مجھے افسوس ہے کہ آپ سے پہلے سے ٹائم نہیں لیا، یوں اچانک آپ کا شیڈول ڈسٹرب کیا۔ اس کے ساتھ چلتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا۔ ایسی کوئی بات نہیں، تیمور نے نرمی سے جواب دیا۔ میرا کام ہی مریض دیکھنا ہے، چاہے وہ کہیں بھی ہوں۔ آئیے۔ کمرے کا دروازہ کھول کر اس نے تیمور کو اندر آنے کی دعوت دی۔ اس کے اندر آنے پر مریضہ کے ساتھ بیٹھی 2 عورتیں دوپٹے سے منہ چھپا کر باہر نکل گئیں۔ تیمور کی نگاہیں بستر پر آنکھیں مندے لیٹی ہوئی امبر پر جمی ہوئی تھیں۔ جانے کہ اس نے دل کی عمیق گہرائیوں میں سے ایک درد اٹھتا محسوس کیا۔ بخار رہتا ہے اس کو ہر وقت، کبھی ہلکا، کبھی بہت تیز۔ پیلی ہوتی جا رہی ہے، نہ کچھ بولتی ہے، نہ کچھ کھاتی ہے، خود کو مریض بنا رکھا ہے۔ امبر کا حال بتاتے ہوئے میر حسن کے لہجے میں تیزی اور برہمی تھی۔ تیمور اس کے قریب پڑی کرسی پر بیٹھا تو اس نے آہستگی سے آنکھیں کھول دی۔ ملگجی آنکھیں بے یقینی کسی کیفیت میں وہ اس پر جمائے اسے گھورتی رہی۔ کیا حال ہے؟ تیمور نے دوستانہ انداز میں پوچھا اور اس کی نبض چیک کرنے لگا۔ اس نے جواب دیے بغیر دوبارہ آنکھیں موند لی تھی۔ تیمور جب تک اس کا چیک اپ کرتا رہا، میر حسن سامنے بیٹھا یوں ان دونوں کو گھورتا رہا، جیسے لمحے بھر کو اس نے پلک جھپکی تو وہ دونوں غائب ہو جائیں گے۔ یہ کچھ ٹیسٹ ہیں۔ پیڈ پر قلم گھسیٹتے ہوئے وہ میر حسن سے مخاطب ہوا۔ یہ کروا لیجئے تو کچھ حتمی طور پر کہا جا سکے۔ فی الحال یہ کچھ دوائیاں ہیں، یہ دیجئے۔ ٹیسٹ رپورٹ دیکھ کر میں مزید دوائیاں تجویز کر دوں گا۔ آپ وقت بتا دیجئے تاکہ آپ کو پھر زحمت دی جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ تیمور صاحب کھانا کھا لیجئے، بڑے صاحب بلا رہے ہیں۔ خوشحال امی اور بابا سے کہو وہ کھانا کھا لیں، مجھے ابھی بھوک نہیں ہے۔ میں سوتے وقت دودھ پی لوں گا۔ جی بہتر۔ خوشحال واپس مڑ گیا تو اس نے سوچوں کا سلسلہ وہیں سے شروع کیا جہاں سے منقطع ہوا تھا۔ کیا کچھ ہو گیا تھا اس تھوڑے سے عرصے میں؟
ابھی تو اس کی شادی ہوئی تھی، جیسے کل کی ہی بات لگتی ہو۔ حالانکہ 4 سال گزر گئے تھے، پھر کیا ہوا اس تھوڑی سی مدت میں؟ وہ اپنے سسرال میں کیوں نہیں ہے؟ اور کون سی بات تھی جو اسے روک بن کر لگ گئی تھی؟ سوالات اس کے پاس بہت سے تھے، مگر جواب کسی ایک بات کا بھی نہیں تھا۔ عالیہ ہوتی تو اس سے ہی کچھ پتا چل سکتا تھا، مگر پچھلے برس عالیہ کی بھی شادی ہو گئی تھی اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ جدہ چلی گئی تھی۔ منصور نے انجینئرنگ کالج میں داخلہ لے لیا تھا۔ وہ ہاسٹل میں رہتا تھا۔ گھر میں صرف وہی 3 افراد رہ گئے تھے۔ امی اور بابا آج کل پوری طرح اس کا پیچھا لیے ہوئے تھے کہ وہ شادی کر لے تاکہ گھر کی رونقیں بحال ہو سکیں۔ اس نے بھی اب اس نہج پر سوچنا شروع کیا تھا کہ اچانک امبر پھر اس سے آ ٹکرائی، اور وہ بھی اس حال میں۔ اس کی رپورٹس پڑھ کر اس کا شبہ درست ثابت ہو گیا تھا۔ وہ ٹی بی کی مریضہ تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ٹیبل لیمپ آن کر دیا۔ میز پر رکھی تصویر یک بیک روشن ہو گئی۔ 2.5 سال پہلے جو تصویر اس نے بنا سوچے سمجھے بنا مقصد ہی اپنے پاس رکھ لی تھی، وہ آج بھی بالکل ویسی ہی تھی۔ روشن روشن چمکتی آنکھوں والی مسکراتی ہوئی امبر اب بھی اتنی ہی پیاری لگ رہی تھی جیسی پہلی ملاقات میں لگی تھی۔ ہاں، اس جیتی جاگتی سانس لیتی ہوئی امبر میں کئی تبدیلیاں آ چکی تھیں۔ اس کی خوبصورت سلونی رنگت سیاہ پڑ چکی تھی، چہرے کی تازگی زردی میں بدل چکی تھی، اور اس کی چمکیلی نگاہیں بجھ کر رہ گئی تھیں۔ کون ہے تمہاری اس حالت کا ذمہ دار؟ کس نے تمہیں ایسا کر دیا ہے؟ اس نے تصویر کو مخاطب کیا، مگر وہ اسی طرح خاموشی سے مسکراتی رہی بنا کسی جواب کے۔ کیسی طبیعت ہے اب آپ کی؟ اس کا ٹمپریچر نوٹ کرنے کے بعد وہ پوچھنے لگا۔ آپ ڈاکٹر ہیں، آپ زیادہ بہتر جانتے ہوں گے۔ وہ نقاہت سے مسکرائی۔ ایک بات بتاؤ۔ جی پوچھئے۔ دوائیاں پابندی سے کھاتی ہو؟ وہ الجھن نگاہوں میں لیے اسے دیکھنے لگا۔ کیا فائدہ؟ وہ مایوسی سے مسکرائی۔ دیکھو امبر، تم تعاون نہیں کرو گی تو بڑی مشکل ہو جائے گی میرے لیے، وہ بے چارگی سے بولا۔ یہ کیسی گھٹن طاری کر رکھی ہے تم نے اپنے کمرے میں؟ کھڑکیاں کھولنا تو کجا، تم یہ بھاری بھاری پردے سرکاتی تک نہیں ہو۔ ایسی گھٹن امیز فضا تمہاری صحت کے لیے زہر قاتل ہے۔ کیا تم نہیں جانتی تمہیں کیا بیماری ہے؟ جانتی ہوں۔ وہ سامنے دیوار پر لگی تصویر کو گھورنے لگی۔ کیا جینا نہیں چاہتی؟ نہیں۔ وہ بھون چکا رہ گیا۔ اس صاف اور قطعی جواب کی اسے بالکل امید نہ تھی۔ ویسے تو وہ اس سے بات چیت کم ہی کرتا تھا۔ میر حسن زمان سامنے صوفے پر بیٹھا بڑی محویت سے اس کا جائزہ لیا کرتا تھا۔ کبھی کبھار جب ایسا ہوتا کہ وہ اس کا چیک اپ کرنے آتا اور حسن زمان موجود نہ ہوتا، تب وہ تھوڑی بہت ادھر ادھر کی باتیں کر لیتے تھے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ تمہارے گھر والوں کو کیا بیماری ہے، وہ چڑ کر کہنے لگا۔ میں نے تمہیں سینیٹوریم بھیجنے کے لیے کہا، اس سے ان کو انکار ہے۔ کسی پارک میں چہل قدمی تم نہیں کر سکتی۔ جب تمہارا اپنا اتنا بڑا لان ہے تو تم اس میں ہی ٹہل لیا کرو، کم از کم تم تو اپنا خیال کرو۔ کبھی کبھی دوسروں کے رویوں کا انتقام بھی انسان اپنی ہی ذات سے لینے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ تیمور صاحب، میں بھی دانستہ یا نادانستہ ایسا ہی کر رہی ہوں۔ وہ ایک ٹک اسے دیکھنے لگا۔ امبر کے لیے اس کے دل میں رحم اور ہمدردی کے کئی جذبے ایک ساتھ اٹھے۔ امبر، ایک بات مانو گی میری؟ وہ نرمی سے پوچھنے لگا۔ جی کہیے۔ تمہارے اندر جتنی گھٹن ہے نا، باہر نکال دو۔ دیکھو، کبھی کبھی ایسا وقت آتا ہے کہ اندر ابلتا آتش فشاں باہر نکلنے کو رستہ مانگنے لگتا ہے۔ اس لاوے کو بہہ جانے دو۔ ایسا کرو، آج مجھ پر تھوڑا سا اعتماد کر لو۔ جن جن باتوں پر تمہیں غصہ ہے نا، جو شکایتیں ہیں تمہیں زمانے سے، وہ سب کہہ ڈالو مجھ سے۔ اس سے کیا ہوگا؟ چاہے کچھ نہ ہو، بس تم کہہ دو ساری باتیں۔ دل کتنا ہلکا ہو جاتا ہے، یہ تمہیں سب کچھ بول چکنے کے بعد پتا چلے گا۔ کہاں سے شروع کروں؟ وہ نظریں جھکا کر انگلیاں مسلنے لگی۔ میری کہانی تو شاید وہیں سے شروع ہو جاتی ہے جب میں نے ہوش سنبھالا تھا۔ اصل میں میرا مسئلہ صرف ایک ہے تیمور صاحب، وہ یہ کہ میں بے حد حساس ہوں۔ اپنے ارد گرد موجود ہر شخص کا رویہ میں نے ہمیشہ بڑی گہرائی کے ساتھ محسوس کیا، اور بس یہی المیہ ہے۔ یہ گھرانہ جس میں پیدا ہوئی ہوں، لڑکیوں کے معاملے میں بڑا بدقسمت ہے۔ ہمارے خاندان میں ہمیشہ سے لڑکیاں بہت کم پیدا ہوتی ہیں، اور بیچاری وہ لڑکیاں بھی اس معاملے میں بڑی بدقسمت ہوتی ہیں کہ اس خاندان میں پیدا ہوئیں۔ ہم لوگوں کو ہر آسائش دے کر، روپے پیسے سونے چاندی میں تول کر، کھلی فضاؤں سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ ہمارے چاروں طرف شک و شبے کی ایسی عمارت کھڑی کر دی جاتی ہے جس میں ہمارا دم گھٹ کر رہ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں زیادہ تر لڑکیاں گھروں سے بھاگ جاتی ہیں۔ وہ بات کرتے کرتے ایک لمحے کو رک گئی، پھر بولی۔ میری ایک پھوپھی نے بھی ایسی ہی کوشش کر ڈالی تھی۔ انہیں ان اونچی دیواروں میں لگے دروازوں سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی۔
اس لیے انہوں نے ان دیواروں کو پھلانگنے کی جسارت کر ڈالی۔ اس کوٹھی کے تہہ خانے میں آج بھی ان کی اور اس ملازم کی قبر موجود ہے۔ یہ واقعہ میری پیدائش سے 6 ماہ پہلے کا تھا۔ میں پیدا ہوئی تو بابا سائیں کو مجھ میں پہلی شبیہہ اپنی بہن کی نظر آئی۔ میری شکل میری پھوپھی سے ملتی ہے۔ یہ میری بدقسمتی ہے کیونکہ اس گھرانے کا ہر فرد میرے کردار میں میری پھوپھی کے عمل کو ڈھونڈنے کی لاشعوری کوشش کرتا ہے۔ میں اپنے بچپن سے ہی اپنے چاروں جانب مسلسل اور مشکوک نگاہیں دیکھ دیکھ کر گھل رہی ہوں۔ تباہ ہو گئی ہوں اندر سے۔ مزید ستم یہ ہوا کہ میری ماں کے بے حد اصرار پر مجھے تعلیم حاصل کرنے کی اجازت مل گئی، اس تنبیہ کے ساتھ کہ اگر میں نے باہر کی دنیا میں سوائے تعلیم کے کسی شے میں دلچسپی لینے کی کوشش کی تو میرا انجام بھی میری پھوپھی سے مختلف نہ ہوگا۔ تعلیم نے میرے شعور کے بند دروازوں کو کھولا تو مجھے اپنے اس ماحول سے شدید نفرت ہو گئی۔ مجھ سے دگنی عمر کا وہ شخص جس سے میں بچپن سے منسوب کر دی گئی تھی مجھے اپنے معیار سے کمتر نظر آیا۔ پھر جانے اتنی احتیاط کے باوجود بھی میرے بھائیوں کو مجھ پر کیسا شک ہو گیا کہ میری تعلیم ادھوری چھڑوا کر میری شادی کر دی گئی۔ بات کسی طرح میرے شوہر تک جا پہنچی کہ شادی میں جلدی کیوں کی جا رہی ہے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ میں اس جہنم سے نکل کر ایک اور جہنم میں جا پہنچی۔ وہ شخص جو عمر میں مجھ سے دگنا تھا، تعلیم میں مجھ سے بہت پیچھے اور ذہنی پسماندگی میں بہت آگے تھا۔ مسلسل 1 سال تک میری زندگی کو جہنم بنائے رکھنے کے بعد اس نے محض اس بات پر مجھے طلاق دے دی کہ گرمیوں کی ایک تپتی ہوئی شام میں سڑک پر کھلنے والی کھڑکی میں کچھ دیر کو کھڑی ہو گئی تھی۔ اس کی ماں کا کہنا تھا کہ اس نے مجھے وہاں کسی کو اشارے کرتے دیکھا تھا۔ وہ استہزائیہ ہنسی۔ میرے لیے زندگی میں کوئی کشش نہیں ہے تیمور صاحب، میں اکلوتی لڑکی ہوں اس گھر کی، اس لیے سنا ہے کہ سب مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں۔ ہر مہینے میرے لیے 20-25 سوٹ سلوائے جاتے ہیں۔ سونے چاندی اور ہیروں کے زیورات سے الماری بھری ہوئی ہے۔ میرا جو بھائی گھومنے پھرنے کے لیے کہیں جاتا ہے وہاں سے میرے لیے ڈھیروں تحائف لے کر آتا ہے۔ ان سب باتوں کے باوجود میں خوش نہیں رہتی۔ سب کو مجھ سے یہی شکایت ہے۔ وہ بری طرح کھانسنے لگی۔ اور کچھ پوچھنا چاہیں گے آپ؟ وہ عجیب سی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ ہاں، ایک بات بتاؤ۔ یہ ساری باتیں تو تم نے وہ بتائیں جو تمہیں ناخوش کرتی ہیں، تکلیف دیتی ہیں۔ کیا کوئی ایسی بات بھی ہے جس سے تمہیں خوشی ملتی ہو؟ وہ کچھ دیر سوچتی رہی، پھر ہولے سے مسکرا دی۔ ہاں، ایک ایسی بات بھی ہے جو میرے اندر خوشی کا احساس بھر دیتی ہے۔ وہ کیا؟ تیمور خان نے بڑی دلچسپی سے اس کے چہرے کے بدلتے رنگ کو دیکھا۔ السلام علیکم۔ بھاری آواز کمرے میں گونجی تو وہ بوکھلا کر کھڑا ہو گیا۔ میر حسن زمان جانے کس وقت آیا تھا؟ وعلیکم السلام۔ تیمور نے مصافہ کو ہاتھ بڑھایا۔ کیسی ہے ہماری بہن؟ یہ تعاون کم کرتی ہیں، اس نے حسن زمان سے شکایت کی۔ پاگل ہے یہ تو۔ اس کے چہرے کے تاثرات بگڑے۔ میں نے نوری سے کہہ دیا ہے وہ اسے خود پابندی سے دوائی کھلائے گی۔ ان کے لیے اہم ترین چیز تازہ اور کھلی فضا ہے۔ یہ کھڑکیاں وغیرہ کھلوا دیں اور انہیں صبح لان میں چہل قدمی بھی کروایا کریں۔ وہ میر حسن زمان کو ہدایت دیتا رہا اور کنکھیوں سے امبر کے بگڑے تاثرات دیکھتا رہا۔ اب اسے اس کی ناراضگی کی بھی پرواہ نہیں تھی۔ وہ صرف اسے زندگی کی جانب لانا چاہتا تھا، چاہے اس کے لیے اسے امبر کی ناراضگی ہی کیوں نہ مول لینی پڑے۔ تیمور خانہ، امی نے بڑے پیار سے سامنے سے گزرتے تیمور کو مخاطب کیا تو وہ مڑ کر ماں کے پاس چلا آیا۔ جی امی۔ وہ ان کے قریب بیٹھ گیا۔ کہاں جا رہے ہو؟ وہ پیار سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگیں۔ ذرا کلب تک جا رہا تھا۔ نہ جاؤں؟ میں نے یہ کب کہا؟ بس ذرا یہ تصویر دیکھ لو۔ انہوں نے ایک تصویر اس کی جانب بڑھائی۔ کس کی تصویر ہے؟ اس نے ہاتھ بڑھا کر تصویر لی۔ یہ بتاؤ کیسی ہے؟ اچھی ہے، خوبصورت ہے۔ تمہارے بابا کے دوست کی بیٹی ہے، تمہارے رشتے کی بات چل رہی ہے اس سے۔ جی، وہ حیران ہوا۔ کون چلا رہا ہے رشتے کی بات؟ ارے، وہ ہنس دیں۔ ظاہر ہے میں اور تمہارے بابا، اور کون؟ تم پسند کر لو تو عالیہ کو بلا لیں اور بات پکی کر دیں۔ اوفو، اتنی دیر ہو گئی باتوں میں نے کسی کو ٹائم دیا تھا امی، رات کو بات کریں گے۔ وہ اچانک ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ آج کوفتے بنوا لیجیے گا کھانے میں۔ اچھا، خدا حافظ۔ وہ انہیں حیران سا چھوڑ کر باہر نکل گیا۔ رات کو وہ دانستہ دیر سے گھر آیا۔ امی اور بابا جلد سو جانے کے عادی تھے۔ خوشحال نے اسے کھانا لگا کر دیا۔ کھانا کھا کر وہ کمرے میں چلا آیا۔ باتھ روم سے کپڑے بدل کر نکلا تو اس کی نگاہ میز پر رکھی تصویر پر پڑی۔ امی نے ہار نہیں مانی تھی۔ وہ اس لڑکی کی تصویر یہاں رکھ گئی تھی، مطلب واضح تھا اب اسے جلد از جلد کوئی فیصلہ کرنا ہوگا۔ ابھی وہ کشمکش میں مبتلا کچھ سوچ ہی رہا تھا کہ فون کی بیل بج اٹھی۔ اس نے ایک نگاہ گھڑی پر ڈالی اور کمرے سے تیزی سے باہر نکلا۔
कॉरिडोर में रखा सेट उसने उठाया और कमरे में चलाया। हेलो। उसने रिसीवर उठाया। तैमूर साहब, मैं अंबर बात कर रही हूँ। जाने क्यों मुझे यकीन सा था कि इस वक्त तुम्हारा ही फोन होगा। क्यों? वो हैरान हुई। और किसी का फोन नहीं आता आपके घर? ये बात नहीं, वो हंस दिया। बस कभी कभी होता है ना अल्हाम सा। अच्छा। वो भी धीरे से हंस दी। और कैसे फोन किया? बस यूं ही सोचा शुक्रिया अदा कर दूं आपका। किस बात का शुक्रिया? आपने ठीक कहा था, दिल की बातें किसी से कह देने से बोझ हल्का हो जाता है। मैं भी आज बेहद सुकून महसूस कर रही हूँ। आपका शुक्रिया कि आपने मेरा बोझ शेयर किया, मुझे एतमाद दिया। हाँ, एक बात अधूरी रह गई थी। सुबह वो याद करके बोला, तुम बता रही थी कि तुम्हें किस बात से खुशी मिलती है। अब बताओ। हेलो। हेलो लाइन कट गई थी। उसने रिसीवर रख दिया और सामने पड़ी अजनबी लड़की की तस्वीर को उलट दिया। लाला। मुसर्रत से भरपूर आवाज पर वो चौंक कर मुड़ा और खुशी से खिल उठा। आली, तुम? वो लपक कर उससे लिपट गई। कैसी हो आली? वो प्यार से पूछने लगा। खुश तो हो? अरे तो क्या उदास लग रही हूँ आपको? वो हंसी। कमाल साहब कहाँ हैं? वो भी आए हैं, अम्मी और बाबा के पास हैं। आइए वहीं चलते हैं। वो उसे लेकर कमरे से बाहर निकल आई। अचानक ही घर में जैसे बाहर आ गई थी। हंसी मजाक और बातें चल रही थी। कितना अच्छा लग रहा है ना? तैमूर ने अम्मी की जानिब देखा। आली के साथ तो हमारे घर की रौनकें भी चली गई थी। जी जनाब, तो हम वो गुमशुदा रौनकें ही बहाल करने आए हैं। वो मुस्कुराई। और अब अपने पीछे ऐसी रौनक छोड़ जाऊंगी कि आपका दिल कभी नहीं घबराएगा। क्या मतलब? वो चौंका। मतलब ये लाला कि अम्मी ने मुझे खास तौर पर आपकी शादी के लिए बुलवाया है। अब तो मैं आयशा भाभी को इस घर में लाकर ही जाऊंगी। आयशा? नाम उसके लिए कतई अजनबी था। कौन आयशा? भई मेरी भाभी और कौन? वो शरारत से हंसी। आली जान, पहले कमाल बेटे को आराम के लिए कमरा वगैरह दिखा दो, फिर इत्मीनान से बातें करना। तुम पर तो थकन नाम की कोई भी शय सवार नहीं हुई, मगर उस बच्चे का तो ख्याल करो। अम्मी हंसते हुए बोली तो वो उठ खड़ी हुई। चलें, बाकी बातें शाम को होंगी, अभी सोना चाहिए। आलिया अंबर से मिलने की ख्वाहिश कर रही थी। उसे भी चेकअप करने के लिए जाना था, लिहाजा वो आलिया को साथ ही ले आया। मैं चेकअप करके आ जाऊंगा, तुम बाद में आती रहना। चलिए, ये भी ठीक है। वो फौरन मान गई थी। आलिया को देखकर अंबर का रद्देअमल बड़ा खुशकुन था। वो इस कदर खुश हुई थी कि तैमूर को हैरत हो रही थी कि ये लड़की भी इतना खुश हो सकती है। दूसरी खुशगवार हैरत उसे कमरे का जायजा लेने पर हुई। सारी खिड़कियां खुली हुई थीं। कमरे की कलर स्कीम तब्दील हो चुकी थी। पहले मलगजा सा दिखाई देने वाला घुटन आलूद कमरा आज बड़ा कुशादा और रोशन लग रहा था। गुड। उसका मुआयना करने के बाद वो बोला, अच्छे आसार हैं, लगता है कुछ अकल आई है। वो झीम सी गई। अच्छा आलिया, मैं चलता हूँ, शाम तुम्हें लेने आऊं? मैं इसे भिजवा दूंगी, आप तकलीफ मत कीजिएगा। अंबर बोली तो आलिया ने भी सर हिला दिया। उसने दोनों को देखा और खुद भी मुस्कुराकर सर हिलाता हुआ बाहर निकल गया। बहुत सोच समझकर उसने आलिया से बात कर लेने का फैसला कर लिया था। उसका ख्याल था कि इस मसले को वो जरा आसानी से सुलझा लेगी। वो अंबर को अपनाना चाहता था, उसे जिंदगी की जानिब लाना चाहता था, उसके होंठों पर खुशियां बखेरना चाहता था, उसके चेहरे पर मुसर्रत देखना चाहता था। उसने फैसला कर लिया था कि वो हर कीमत पर अंबर को इस जहन्नुम से निजात दिलाएगा। डॉक्टर साहब, कॉल है। रिसेप्शनिस्ट ने उसे इत्तला दी तो वो ख्यालात के हजूम से बाहर आ गया। यस डॉक्टर तैमूर खान, उसने कहा, और फिर दूसरी जानब से जो कुछ कहा गया वो उसके होशो हवास उड़ा देने को काफी था। मैं अभी आता हूँ। उसने रिसीवर पटका और उठकर बाहर की जानब भागा। अंबर ने खुद को आग लगा ली थी। उसकी हालत नाजुक थी। क्यों क्यों क्यों? सारा रास्ता वो इसी एक लफ्ज की गर्दान करता रहा। ऐसा क्यों किया तुमने? क्यों किया? अपने साथ मेरी खुशियों को भी पामाल कर डाला। जरा देर तो रुकी होती, थोड़ा तो इंतजार किया होता। उसके तस्वुर से लड़ता झगड़ता वो जमान हाउस पहुंचा। उसकी हालत वाकई सीरियस थी। उसे फौरी तौर पर लेकर वो हॉस्पिटल पहुंचा, मगर तब तक देर हो चुकी थी। वो इस दुनिया से, अपने घर से और खुद उससे हर ताल्लुक, हर नाता खत्म करके जा चुकी थी। उसके तमाम एहसासात मुंजमद हो गए थे। तमाम जज्बे सर्द पड़ गए, हमेशा के लिए। वो काफी दिनों बाद क्लिनिक गया था। उस हादसे के बाद उसका दुनिया से दिल उचाट हो गया था। रफ्ता रफ्ता जिंदगी मामूल पर आई और बहुत से दूसरे लोगों की तरह उसने भी कानून कुदरत के मुताबिक जिंदगी के कामों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। डॉक्टर साहब, ये खत काफी दिनों का आया रखा है। मुलाजिम बता कर गया तो वो चौंका और मेज पर रखा खत खोलने लगा। तैमूर साहब, अस्सलाम वालेकुम। जिस वक्त आपको ये खत मिलेगा मैं इस दुनिया से जा चुकी होंगी।
چاہتی تو نہیں تھی کہ مرنے کے بعد بھی آپ کو کوئی تکلیف پہنچاؤں، لیکن مجبور ہو گئی ہوں۔ آپ نے کہا تھا نا کہ بوجھ زیادہ ہو جائے تو اسے بانٹ لیتے ہیں، تو دل پر بوجھ اتنا بڑھ گیا ہے کہ ایک بار پھر آپ کو زحمت دینے پر مجبور ہوں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ میں کبھی بھی اس بات سے بے خبر نہیں رہی کہ آپ مجھے پسند کرتے ہیں؟ ہاں، شاید آپ ہمیشہ اس بات سے بے خبر رہے کہ یہ پسندیدگی یک طرفہ نہ تھی۔ تیمور صاحب، میں نے بھی آپ سے پہلی ہی ملاقات میں آپ کے لیے اپنے دل میں ایک جذبہ ابھرتا محسوس کیا تھا، لیکن آپ کو اس سے آگاہ کرتی یا آپ کی حوصلہ افزائی کرتی، یہ میرے بس میں نہ تھا۔ میری شادی عجلت میں کر دی گئی اور میرے شوہر نے مجھ پر شک کر کے مجھے طلاق دے دی، تو اس کی بنیادی وجہ ایک تصویر تھی۔ جی ہاں، آپ کی تصویر۔ ایک مرتبہ مجھ سے یہ گناہ سرزد ہو گیا تھا، میں نے عالیہ کے البم سے آپ کی ایک تصویر نکال لی تھی جو میرے بھائی مہر علی زمان کے ہاتھ لگ گئی تھی۔ اسی نے میری شادی فوراً سراج سلطان سے کروا دی اور وہ کہانی وہیں ختم ہو گئی۔ اب اتنے عرصے بعد آپ وہ کہانی دوبارہ شروع کرنا چاہتے تھے جو ممکن نہ تھا۔ میں موت کو بخوشی گلے لگا سکتی ہوں، لیکن میرے اور آپ کے تعلق پر کوئی کیچڑ اچھلے، یہ مجھے منظور نہیں۔ آپ کی آنکھوں میں جو بغاوت جاگ رہی تھی، میں اس سے بے خبر نہیں۔ مجھے معلوم ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب آپ میری خاطر ہر ایک سے ٹکرانے پر تیار ہو جائیں گے، اور یہ مجھے منظور نہیں۔ میں ایک بے بنیاد شک کو حقیقت میں بدل کر دنیا کے سامنے تماشا بننے کا حوصلہ نہیں رکھتی۔ تیمور صاحب، اسی لیے میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں خود اپنی زندگی کا خاتمہ کر لوں۔ میں نہ آپ کو پانے کا ظرف رکھتی ہوں، نہ کھونے کا، اور بیچ کا یہی ایک راستہ ہے جس پر میں چل پڑی ہوں۔ عالیہ نے آپ کی منگنی کا بتایا، نہ جانے مجھے خوشی ہوئی یا دکھ، میں سمجھ نہیں پائی۔ ہاں، اتنا جانتی ہوں کہ آپ کے لیے یہی راہ بہترین ہے۔ آپ اپنے گھر والوں کی اس معصوم خواہش کو ضرور پورا کیجیے گا، اسے میری بھی آخری خواہش سمجھ لیجیے۔ آخر میں ایک بات رہتی ہے، آپ کے ایک سوال کا قرض ہے مجھ پر۔ آپ نے مجھ سے میری واحد خوشی کے بارے میں پوچھا تھا نا؟ تو تیمور جی، مجھے خوشی ملتی ہے تو صرف آپ کو دیکھ کر اور آپ سے مل کر۔ اسی لیے جاتے ہوئے بھی آپ سے یہ آخری ملاقات کر کے جا رہی ہوں، چاہے یہ ملاقات ادھوری ہی صحیح۔ خدا آپ کو اپنی امان میں رکھے، فقط امبر۔ خط پڑھ کر اس نے دونوں ہاتھوں میں بھینچ لیا۔ کاش امبر، یہ ساری باتیں تم نے مجھ سے اپنی زندگی میں ہی کر لی ہوتی۔ میں تمہیں بتاتا کہ مجھ میں اتنا حوصلہ تھا کہ دنیا کے ہر طوفان سے ٹکرا کر تمہاری خوشیاں تمہیں لوٹا دوں۔ تم نے کہا تو ہوتا، جوانی زندگانی ہے، نہ تم سمجھے نہ ہم سمجھے۔ یہ ایک ایسی کہانی ہے، نہ تم سمجھے نہ ہم سمجھے۔ ہمارے اور تمہارے واسطے میں ایک نیاپن تھا، مگر دنیا پرانی ہے، نہ تم سمجھے نہ ہم سمجھے۔ محبت ہم نے تم نے ایک وقتی چیز سمجھی تھی، محبت جاودانی ہے، نہ تم سمجھے نہ ہم سمجھے۔ گزاری ہے جوانی روٹھنے میں اور منانے میں، گھڑی بھر کی جوانی ہے، نہ تم سمجھے نہ ہم سمجھے۔ کیا پڑھ رہے ہیں آپ؟ عائشہ نے چائے کا کپ سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں، اس نے کتاب بند کر دی۔ طلحہ کے گھر والے تاریخ مانگ رہے ہیں شادی کی۔ ہاں تو دے دو، جو تاریخ مناسب سمجھو۔ وہ مسکرایا۔ سمرین خوش ہے نا؟ ہاں، بہت خوش۔ عائشہ مسکرائی۔ اور تم؟ میں بھی بہت خوش ہوں۔ وہ ہنس دی۔ اولاد کی خوشی ہی ماں باپ کی خوشی ہوتی ہے۔ اور آنکھیں موند کر تکیے سے سر ٹیکتے ہوئے تیمور خان کو لگا کہ اوپر آسمانوں پر موجود امبر بھی اس کی خوشی میں بہت خوش تھی۔ اگر آپ کو یہ ناول پسند آیا ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔